اس کے بعد جو تحفہ ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کا صفوف، عجوا کا پاؤڈر، اسے عجوا کا پاؤڈر کہا جاتا ہے، اسے جو ہے دل کے مریض کے لیے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دل کا درد ہوا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اے سعد، آپ عجوا کھجور کی گٹلیاں اور ان کو پیس کے جو ان کا پاؤڈر استعمال کرو، اس کے بعد وہ 40 سال زندہ رہے، کبھی انہیں دل کا دورہ نہیں پڑا، اس کے لیے عجوا کھجور کا پاؤڈر ہے۔ اس میں میرے معزز و محترم حجاج کرام، دو چیزیں میرے پاس ہیں۔ جی ہاں، ہمارے پاس ہے عجوا کھجور۔ عجوا کھجور کی گٹھلی کا پاؤڈر منگانے کے لیے ہمارے چینل سے سمپرک کریں اور اسکرین پر دیے ہوئے نمبر پر کانٹیکٹ کریں۔ ویڈیو پسند آنے پر گروپ میں شیئر کریں اور لائک بھی کریں، کمنٹس میں ضرور